आओ हम खुदावंद के हुजूर नगमा सराई करें, अपनी निजात की चट्टान के सामने खुशी से ललकारें, शुक्रगुजारी करते हुए उसके हुजूर में हाजिर हों, मजमूर गाते हुए उसके आगे खुशी से ललकारें, क्योंकि खुदावंद खुदाए अजीम है और सब इलाहों पर शाह अजीम है। ज़मीन के गहराव उसके कब्जे में हैं, पहाड़ों की चोटियां भी उसी की हैं, समंदर उसका है, उसी ने उसको बनाया और उसी के हाथों ने खुश्की को भी तैयार किया। आओ हम झुकें और सिजदा करें और अपने खालिक खुदावंद के हुजूर घुटने टेकें, क्योंकि वो हमारा खुदा है और हम उसकी चरागाह के लोग और उसके हाथ की बेड़े हैं। जलाल बाप और बेटे और रूहुल कुद्स का हो, जैसे इब्तिदा में था, अब भी है और हमेशा तक रहेगा। आमीन। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा कद्दूस, हमारे जिंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरे बेटे यीशु के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जिसके वसीले से हमें तूने आज़ादी दी है कि हम तुझे अपना बाप कहकर पुकारें। और तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद यीशु के वसीले से हमें तूने जगह की कैद से, तादाद की कैद से आज़ाद किया, और तूने ये फजल बख्शा कि खुदावंद हम किसी भी जगह पर इकट्ठे होते हैं तो अपनी हजूरी जाहिर करता है। तेरी हजूरी के वसीले से हम बरकत पाने के लिए तैयार हैं। खुदावंद तुम्हें छू अपने पाक रूह से मामूर कर। खुदाए पाक रूह, हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। खुदाए पाक रूह, तू हमें मसा कर और आज की इबादत के वसीले से हम यीशु के नाम को जलाल देने का बायस बन सकें। खुदावंद दुआ करते हैं कि आज जहां भी लोग तेरी इबादत के लिए जमा हैं या ऑनलाइन हमारे साथ जो लोग शामिल हैं, खुदावंद उनके साथ हो, उन्हें बरकत दे और उनकी हिफाजत कर। कोई बीमारी, कोई परेशानी, कोई शर्पसंद असर तेरे लोगों को नुकसान ना पहुंचा सकें। खुदावंद हम सब के ईमान को तो मजबूत कर, हमारे ध्यान और ख्याल तेरी तरफ लग जाएं, दुनियावी सोचें और फिक्रें यीशु के नाम से जाती रहें। और आज खुदावंद जितने लोग किसी परेशानी, बीमारी या दुख तकलीफ के साथ इस इबादत में शामिल हैं, आज इस इबादत के वसीले से तसल्ली, इत्मीनान और मौजज़ात पाएं, और इन इबादत के वसीले से सिर्फ और सिर्फ यीशु का नाम सरबुलंद हो। खुदावंद हम ख्वायर को भी तेरी रहनुमाई में देते हैं, तेरे पाक रूह की मामूरी मांगते हैं, ताकि तेरे पाक रूह की मामूरी और रहनुमाई के वसीले से हम्दो सना में हमारे मददगार हो सकें, और इस हम्दो सना के वसीले से भी यीशु का नाम सरबुलंद हो सके। मसीह यीशु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। गाते हैं
کر اپنے ایمان کا اقرار کریں۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر، جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر، جو روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، ہمواری مریم سے پیدا ہوا، پینتوس پلاطس کی حکومت میں تک اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، اور خدا قادر مطلق باپ کی داہنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیل کلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر، آمین۔ خداوند کی تعریف میں ہم زبور نمبر 4 گائیں گے۔ زبور نمبر 4 پہلا حصہ، جدو تینوں پکارا میں تو سن سچائی دے ربا۔ زبور نمبر 4، زبور نمبر 4 پہلا حصہ۔ Come
तशरीफ रखें। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और एल्डर इम्तियाज़ विलियम साहब इस दुआ में रहनुमाई करेंगे। हम खुदावंद का शुक्र करेंगे कि खुदावंद ने हमें मौका दिया है, सेहत और तंदुरुस्ती दी है ताकि आज हम खुदा की हजूरी में आ सकें और उसकी इबादत कर सकें। हम इस जगह के लिए और एफसी कॉलेज के लिए खुदावंद का शुक्र करेंगे और दुआ करेंगे कि खुदावंद इस अदारे को बरकत दे। इस अदारे को चलाने वाले इंतजामी अफसरान, फैकल्टी और स्टाफ जो यहाँ पर काम करता है, खुदावंद उनको बरकत दे ताकि उनके वसीले से ये अदारा तरक्की कर सके। इसके साथ ही हम पाकिस्तान में जो सैलाब ज़दगान हैं उनकी बहाली के लिए दुआ करेंगे और दुआ करेंगे कि खुदावंद हमारे मुल्क में तरक्की लाए, सियासी इस्तेहकाम लाए और हमारे मुल्क में जो मसाइल हैं वो ख़त्म हो सके। हम पूरी दुनिया में अमन और सलामती के लिए दुआ करेंगे, पाकिस्तान में अमन और सलामती के लिए दुआ करेंगे और पाकिस्तान में मसीहों के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद पाकिस्तान में मसीहों को मजबूत करे और महफूज रखे। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और एल्डर इम्तियाज़ विलियम साहब इस दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे। दुआ मांगे। खुदावंद मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, बेहद शुक्रगुजार हैं। तो खुदावंद अपने बंदों के लिए, अपने बच्चों के लिए अपने दरवाजे खोलता है ताकि तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे। खुदावंद को हमारे साथ रहना, तंदुरुस्ती, सेहत, सलामती के लिए। जितने लोग रास्ते में खुदावंद उनके लिए भी दुआ करते हैं सलामती से पहुँचे, जो किसी वजह से नहीं आ सके खुदावंद उनको भी बरकत देना। खुदावंद खास दुआ करते हैं इस इदारे के लिए जो कि तेरे नाम से कहलाता है और खुदावंद तेरे लिए काम कर रहा है। तो प्यारे यीशु इस इदारे को बड़ी बरकत देना, पूरी फैकल्टीज़ के लिए, पूरे स्टाफ के लिए, हर एक के लिए खुदावंद जो यहाँ काम करता है उसके लिए दुआएं खैर करते हैं। उनकी हिफाजत और निगहबानी करना, उनके घरानों को बरकत देना, उनके काम में बरकत देना और जो बच्चे यहाँ पढ़ते हैं प्यारे यीशु वो भी सुरखरू हो के तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। खास दुआ करते हैं मुल्क पाकिस्तान के लिए। खुदावंद मुल्क पाकिस्तान में खुदावंद सैलाब से काफ़ी तबाही फैल चुकी है। खुदावंद तूने खुदावंद उसको कंट्रोल किया है। जो खुदावंद जिनको लॉस हुआ उनके लिए दुआ करते हैं तो उनको दोबारा बहाल कर। इस मुल्क की सलामती के लिए दुआ करते हैं खुदावंद। इस मुल्क के जितने भी मसाइल हैं तेरे यीशु के कादर नाम में खुदावंद जाते रहें। हर किस्म की दहशत गर्दी से, बुरे लोगों से बचा के महफूज रखना, सलामती दिए रखना। खुदावंद तेरे उन लोगों के लिए दुआ करते हैं, तेरे उन मसीही लोगों के लिए दुआ करते हैं जो मुल्क पाकिस्तान में या जहाँ भी हैं खुदावंद किसी वजह से सताए जा रहे हैं, किसी वजह से गमज़दा हैं। तो खुदावंद उनका गम दूर कर, हमारे साथ रहना, बड़ी बरकत से माला माल करना। तेरे बंदा के लिए ख़ास दुआ करते हैं जो कि तेरा गहरे भेद हमारे ऊपर खोलने वाला है। तो प्यारे यीशु उसकी बड़ी भारी मदद और हिफाजत करना, सलामती बख्शना, सेहत तंदुरुस्ती देना, हर दुख तकलीफ तमाम किस्म की परेशानियों से बचा के महफूज रखना। खुदावंद तेरे घर में सलामती से आए हैं,
تیرے سلامتی اسی طرح سلامتی سے واپس جائیں۔ آج خداوند تیرا پاک سبت دن ہے، جہاں جہاں تیرے نام کو عزت اور جلال ملتا ہے، ملنے والا ہے یا مل رہا ہے، خداوند کو اپنے حضور میں قبول فرمانا۔ گانا بجانا خداوند تیرے حضور میں قبول ٹھہرے۔ خداوند کو بڑی برکات سے مالا مال کرنا، ہر دکھ تکلیف تمام قسم کی پریشانیوں سے بچا کے محفوظ رکھنا، سلامتی کی رکھنا۔ یسوع کے قادر نام میں یہ دعا مانگتے ہیں۔ خداوند کی تعریف میں ہم زبور 18 گائیں گے۔ زبور نمبر 18، تیجا حصہ آپے اوپروں ہاتھ ودا کے مینو رب بچاوے گا۔ زبور نمبر 18، زبور 18 تیجا حصہ۔ آئے ہم ایک بار پھر دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم یہ شفایہ دعا کریں گے۔ ہمارا ایمان ہے کہ جب ایماندار اکٹھے ہوتے ہیں
اور یسوع کے نام سے دعا کرتے ہیں تو خداوند اپنے لوگوں کی زندگیوں میں، ایمانداروں کی زندگی میں معجزات کرتا ہے۔ ہم میں سے ہر ایک کے پاس موقع ہے کہ ہم اپنے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے اور ہماری کلیسیا میں جو لوگ بیمار ہیں ان کے لیے مل کر متفق ہو کر شفا کی دعا کریں۔ آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ خدائے قدوس، ہمارے زندہ ازلی اور ابدی خدا، ہم تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، جس کے نام میں فتح ہے، جس کے نام میں قدرت ہے، اور تو نے اسے وہ نام بخشا جس سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ ہر ایک گھٹنا اس کے آگے جھکے۔ خداوند، ہم تیرے بیٹے یسوع کے اختیار کے لیے، اس کی قدرت کے لیے، اس کے جلال کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اور اس بات کے لیے بھی شکر گزاری کرتے ہیں خداوند کہ تو نے ہمارے ایمان کو مضبوط کیا ہے، کہ ہم زندہ خداوند پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں اور تیری حضوری میں موجود ہیں۔ جتنے آن لائن ہمارے ساتھ شامل ہیں اور جتنے خداوند یہاں پر موجود ہیں، اور خداوند دعا کرتے ہیں کہ تو ہم میں سے ہر ایک کو چھو دے تاکہ ہمارا ایمان اور مضبوط ہو جائے، اور خداوند ہمارے ایمان کی مضبوطی کے وسیلے سے آج ہم تجھ سے معجزہ حاصل کریں۔ تو ہم میں سے ہر ایک کو چھو خداوند، اور ہماری ہر ایک جسمانی بیماری، کمزوری، درد، تکلیف یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ خداوند تو ہمیں چھو دے، تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہم فتح پائیں، تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے بیماریاں شکست پائیں، شیطان شکست پائے اور ناکام ہو جائے، اس کے منصوبے ناکام ہو جائیں، اور تیرے لوگ فتح مند ہو سکیں۔ ہر ایک بیماری اور تکلیف کو، درد کو یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں ہمارے جسم سے دور ہو جائے۔ ہم اپنی قوت اور اختیار سے نہیں، یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، کیونکہ یسوع کے نام میں فتح ہے، اور یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں کہ ہر ایک تکلیف ہمارے جسم سے دور ہو جائے۔ اسی طرح خداوند، ہم اپنی کلیسیا میں جو لوگ بیمار ہیں ان کو بھی تیری حضوری میں لے آتے ہیں، اور خاص طور پر جن کے لیے درخواست کی گئی ہے کہ کلیسیا مل کر ان کے لیے دعا کرے، ہم انہیں تیری حضوری میں لاتے ہیں۔ خاص طور پر دعا کرتے ہیں بہن فوزیہ کے لیے، مسز جے ڈی آرتھر کے لیے، مسز زینت کے لیے، مسز سرور کے لیے، مسز نذیر ضیائی کے لیے، ڈاکٹر ماریا کے لیے، جروشا کے لیے، بیٹی کومل کے لیے، بیٹے میلون کے لیے، بھائی حلیم کے لیے، بھائی آصف رشید کے لیے، بھائی آگسٹین کے لیے، بھائی ندیم جارج کے لیے، بھائی پرویز یوسف اور بھائی شہزاد ڈیوڈ کے لیے، اور اسی طرح اور بھی جتنے لوگ اس وقت تکلیف کی حالت میں ہیں ان سب کے لیے یسوع کے نام سے شفا مانگتے ہیں، یسوع کے نام سے ان سب کے لیے معجزہ مانگتے ہیں جو اس وقت تکلیف اور بیماری کی حالت میں ہیں۔ خداوند تو اٹھا کھڑا کر، تو برکت دے، تیرے معجزے ان لوگوں کی زندگی میں، اور خاص طور پر خداوند ہماری کلیسیا میں جو بے اولاد جوڑے ہیں، یسوع کے نام میں ان کے لیے اولاد کی برکت مانگتے ہیں۔ تو خداوند فضل کر، تو رحم کر، اور تیرے فضل کے وسیلے سے انہیں اولاد کی نعمت ملے، تیری میراث انہیں ملے، تیری قدرت ظاہر ہو، تیرا معجزہ ان کی زندگی میں ہو۔ خداوند وبائی امراض سے ہمیں محفوظ رکھ جو آج کل بڑی پھیلی ہوئی ہیں، خاص طور پر ڈینگی کے لیے تیری طرف سے خاتمہ مانگتے ہیں۔ یسوع کے نام سے ڈینگی ختم ہو جائے، یسوع کے نام سے ہم ڈینگی سے محفوظ رہیں، یسوع کے نام سے ہم کورونا سے محفوظ رہیں۔ سیلاب زدگان کو خداوند وبائی امراض سے محفوظ رکھ، خداوند انہیں بحال کر، جو بیمار خداوند سیلاب زدگان علاقوں میں ہیں یسوع کے نام سے انہیں شفا ملے۔ تیرا فضل خداوند ہم اپنے لیے مانگتے ہیں، روحانی بیماریوں سے شفا مانگتے ہیں۔ ہم اپنی کلیسیا کے ہر ایک جوان بیٹے اور بیٹی کو تیری حضوری میں لے آتے ہیں۔ خداوند ہر ایک روحانی بیماری ہماری کلیسیا کے کسی بھی شخص کی زندگی میں اگر ہے تو یسوع کے نام سے وہ بھی جاتی رہے۔ تیرا فضل خداوند مانگ لیتے ہیں یسوع کے نام سے، آمین۔ چند ایک ضروری اعلانات ہیں، آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ مہینے کے آخری اتوار یعنی 30 ستمبر کو خواتین کی عبادت ہوتی ہے۔ میری درخواست ہے خواتین سے کہ شام 5 بجے جمعے کو سائڈ چیپل میں خواتین کی عبادت ہوگی۔ ویمن فیلوشپ کی جو عبادت ہے وہ ہر مہینے کے آخری جمعے کو ہوتی ہے، اس لیے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ ضرور اس عبادت میں شامل ہوں تاکہ آپ لوگ رفاقت بھی رکھ سکیں، ایمان میں مضبوط ہو سکیں، اور اکٹھے مل کر یسوع کے نام کو بھی جلال دے سکیں اور خدا کے کلام کو بھی سیکھ سکیں۔ اسی طرح سے ہماری یوتھ کی جو بائبل اسٹڈی ہے وہ ہر ہفتے کی شام کو 6:30 بجے ہوتی ہے۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کو ضرور اس یوتھ بائبل اسٹڈی میں بھیجیں۔ ہم جس طرح اپنے بچوں کی دنوی تعلیم کے لیے فکر مند رہتے ہیں، ان کی روحانی ترقی کے لیے اور کلام کو سیکھنے کے لیے بھی ضرور محنت کریں، اس چیلنج کو لیں اور اپنے بچوں کو خداوند کے قریب لانے کے لیے ضرور اپنے آپ کو تیار کریں اور بائبل اسٹڈی میں بھیجیں۔ اور اسی طرح سے
आज महीने का आखिरी इतवार है, लेकिन हम अशायर बानी नहीं कर रहे। गुज़श्ता कई इतवारों से हम अनाउंस कर रहे हैं कि हमने अपने अशायर बानी के शेड्यूल को चेंज किया है। पहले वो महीने के दूसरे और आखिरी इतवार होती थी, लेकिन हम अब अल्टरनेट संडेज पर करते हैं, यानी एक इतवार छोड़कर हम अशायर बानी की इबादत करते हैं। इसलिए आइंदा इतवार जो है वो अशायर बानी का इतवार है। 2 अक्टूबर 2022 को हम सभी खुदावंद की मेज़ पर आने के लिए तैयार होकर आएँ, ताकि हम खुदावंद की मेज़ पर आ सकें और उससे बरकत पा सकें। एक शादी की पुकार है। अनीला दुख्तर सरफराज, उम्र 20 साल, हालत कंवारी, वॉल्टन रोड लाहौर की रहने वाली की शादी साइमन सदीक वल सदीक मसीह, उम्र 23 साल, हालत कंवारा, फाजलिया कॉलोनी लाहौर के रहने वाले के साथ 12 अक्टूबर 2022 को होना करार पाई है। और ये शादी की दूसरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता, तो अभी बताना ज़रूरी है। इसके बाद हमेशा के लिए खामोश रहना होगा। इस वक्त हम खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले दुआया रूम में गीत गाएंगे। गीत नंबर 367, गीत नंबर 367, छू मुझे छू खुदा रू मुझे छू। हम सब खड़े होकर खुदावंद की तारीफ में दुआया रूम में ये गीत गाएंगे कि खुदा का पाक जो में छुए और आज के कलाम की हम तैयार हो सकें। इसके बाद हम खड़े रहेंगे और खुदावंद के कलाम की तिलावत को भी सुनेंगे।
कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे नए अहदनामे में से अमाल की किताब और उसका पहला बाब उसकी 6वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक। The book of Acts chapter 1 verses 6 to 11। नए अहदनामे में से अमाल की किताब उसका पहला बाब उसकी 6वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक। और कलाम मुक़द्दस के इस हिस्से की तिलावत करने में हमारे रहनुमाई मिसेस आइलीन दास साहबा करेंगी। रसूलों के अमाल पहला बाब 6वीं आयत से 11वीं आयत तक। द बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 1 वर्सेस 6 till 11। यहाँ यूं मरकूम है, बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि ए खुदावन, क्या तू इसी वक्त इस्राएल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूह कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नजरों से छिपा लिया। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो दो मर्द सफेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ए गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। यहाँ पर व्रत तमाम हुआ। खुदावंद की बरकत उसके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। आमीन। तशरीफ रखें। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि आज हमारे दरमियान प्रोफेसर कैनन इमैनुअल बहादुर साहब मौजूद हैं। प्रोफेसर कैनन इमैनुअल बहादुर साहब लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी में बतौर प्रिंसिपल खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। उससे पहले गुजरात थियोलॉजिकल सेमिनरी में भी इलाहियाती तालीम के उस्ताद रहे हैं और इसके साथ ही यूएई में भी पासबानी खिदमत सर अंजाम दी है। गुजरांवाला में भी पासबानी खिदमत सियालकोट डायसिस चर्च ऑफ पाकिस्तान के साथ खिदमत सर अंजाम देते रहे हैं और आज हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि वो हमारे दरमियान हैं। मैं उनका और उनकी अहलिया मोहतरमा का अपने बुजुर्ग का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदावंद ने दोनों को ये मौका दिया कि आज हमारे दरमियान वो आ सके।
میں قاری صاحب آپ کو اور دیدی آپ کو کلیسیا کی طرف سے ویلکم کرتا ہوں، اور میری درخواست ہے پروفیسر کینن ایمینول بہادر صاحب سے کہ وہ آئیں اور خداوند کے کلام کو ہمارے ساتھ بانٹیں۔ خداوند کی سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو۔ آپ کے درمیان آ کر یقیناً مجھے دلی خوشی ہوئی ہے، کیونکہ میرے دل میں ہمیشہ یہ خاص دعا ہوتی ہے کہ خدا اس کلیسیا کو بہت برکت بخشے اور اپنے جلال کے لیے استعمال فرمائے۔ میں بڑی فروتنی سے کہتا ہوں، میں ہر روز آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، اور جب یہ کہتے ہیں خدا آپ کو برکت بخشے تو اس کے 8 مطلب ہیں، جس میں سے ایک مطلب یہ ہے خدا آپ کے دل کو بدلتا رہے اپنی مرضی کے مطابق۔ ہاں، اس میں ایک مطلب بینیڈکشن بھی ہے۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، روح القدس کی شراکت آپ کے ساتھ رہے۔ آج جس مضمون پر مجھے خدا کے کلام میں سے آپ کے سامنے تعلیم دینے کے لیے خداوند کی طرف سے، خداوند کے پیارے خادم کی طرف سے حکم ملا ہے، وہ مضمون ہے زندہ کلیسیا، گواہی دینے والی کلیسیا، گواہی دینے والی زندہ کلیسیا۔ اب اس کے لیے جو سندی مرکزی سنہری آیت ہے وہ اعمال کی کتاب میں سے پہلے باب کی 8ویں آیت ہے۔ لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ پہلا سوال جو اس آیت کریمہ میں سے ہم کریں گے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ گواہی دینے کی ذمہ داری کس نے دی ہے؟ گواہی دینے کی ذمہ داری کس کو دی گئی ہے؟ گواہی کن کو دینا تھی؟ گواہی کس کے بارے میں تھی؟ کون سی ہستی، کون سے واقعات، کیا کچھ گواہی میں شامل کرنا مقصود تھا اور ہے؟ اس پر آج روح القدس کی رہنمائی میں ہم خداوند سے تعلیم پائیں گے۔ اب سب سے پہلا سوال جو اس وقت ہم اپنے سامنے رکھیں گے وہ یہی ہے کہ گواہی دینے کی ذمہ داری کس نے دی؟ خداوند یسوع مسیح جو مجسم ہو کر خدا بشر بن کے زمین پر رہا، اس نے زمینی خدمت کی اور کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کا خاص نصب العین اس کے سامنے تھا۔ اسی پہ اس نے کام کیا۔ وہ مصلوب ہوا، وہ دفن ہوا اور وہ جی اٹھا، اور جی اٹھنے کے بعد شاگردوں کو آسمان پر صعود فرمانے سے پہلے وہ اپنے شاگردوں کو 120 کی جماعت کو گواہی دینے کی ذمہ داری دے رہا ہے۔ خداوند یسوع المسیح نے گواہی دینے کی ذمہ داری دی، جسے جی اٹھنے کے بعد توما نے مل کر کہا،
اے میرے خداوند، اے میرے خدا، اور سجدہ بھی کیا۔ کوئی یہودی کسی بشر کو سجدہ نہیں کرتا تھا اور نہ کرتا ہے، لیکن اس نے اپنے ایمان کا اعلان اس خاص عقیدے سے کیا کہ تو میرا خداوند یہوہ اور تو الوہیم ہے۔ بہت بڑا ایمانی اقرار تھا جو توما نے کیا، اور اسی نے اپنے شاگردوں کو گواہی دینے کی ذمہ داری دی ہے۔ خداوند یسوع المسیح 120 کی جماعت اپنے شاگردوں سے مخاطب ہے کہ روح القدس تم پر نازل ہوگا اور تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم، یہودیہ، سامریہ، زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ خداوند یسوع مسیح، اب یہ 3 اسمائے گرامی خداوند یسوع المسیح کی ذات میں ہیں۔ ویسے تو 365 اسماء ہیں خداوند یسوع کے، اور ہم کالج میں تعلیم دیتے ہیں کیونکہ نام اور کام، نام اور ذات، نام اور صفات اکٹھے چلتے ہیں کسی بھی شخص کے اور خدا کے۔ اب یہاں گواہی دینے کی ذمہ داری خداوند یسوع المسیح دے رہے ہیں۔ اسم خداوند فارسی زبان میں ہے، عربی میں رب استعمال ہوتا ہے، اور یونانی زبان میں ہو کیوریوس ہے۔ یسوع کے لیے خاص ہو ڈیفینٹ آرٹیکل لگایا گیا ہے جس کا معنی ہے الخداوند، اور عبرانی میں یہوے۔ اب اسے ذرا تھوڑی دیر کے لیے ہم دیکھتے چلے جائیں گے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ جب یسوع مسیح کو خداوند کہتے ہو، یہوہ کہتے ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو اپنے لوگوں سے ہسٹری میں دور نہیں رہتا، ان کے ساتھ ہو لیتا ہے، ان کے لیے ان کی جگہ کام کرتا ہے۔ یہ ہے یہوہ کا پہلا مطلب، وہ جو اپنے لوگوں سے دور نہیں رہتا۔ ذرا توجہ فرمائیں، اپنے لوگوں کے ساتھ ہو لیتا ہے، ان کے لیے ان کی جگہ کام کرتا ہے۔ جب اسے خداوند کہتے ہو، اس کا یہ مطلب ہے، اور اس کے 5 اور مطلب ہیں۔ وہ جو عزت کے لائق ہے، ہاں، امی کی عزت، ابو کی عزت ہمیں کرنا ہے، اس سے کہیں بڑھ کر جسے تو خداوند یہوہ کہتا ہے، وہ عزت کے لائق ہے۔ دوسرا مطلب وہ آقا ہے، ہی از دی میسٹر، آقا، اور تو بندی اور تو بندہ ہے۔ ہم اس کے بندے اور بندیاں ہیں، اور وہ آقا ہے۔ اور تیسرا مطلب ہے وہ مالک ہے۔ تم قیمت سے خریدے گئے ہو، آدمیوں کے غلام نہ بنو، مالک۔ یہ بھی خداوند کا ایک مطلب ہے۔ وہ میں نے عرض کیا عزت کے لائق، میں نے عرض کیا وہ آقا ہے، ہم اس کے غلام بندے بندیاں، اور میں نے عرض کیا وہ مالک ہے، ہمیں اس نے قیمت سے خرید لیا ہے۔ اور کلیسیا اس کی دلہن ہے۔ خداوند کا ایک اور مطلب ہے، وہ کلیسیا کا دلہا ہے۔ اور دلہا میں خاص بات کیا پائی جاتی ہے؟ وہ محبت کرتا ہے دلہن سے، پرائی عورت سے نہیں۔ سن لے سارے، پرائی سے نہیں، اپنی دلہن سے محبت کرتا ہے۔ اب ذرا دیکھ لیں، تو اس کو خداوند کہتا ہے، وہ تیرا دلہا ہے، تو اس کی کلیسیا ہے۔ اور آخری اس کا مطلب ہے وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور تجھے اس کے حکموں کے نیچے رہنا ہے۔ وہ عزت کے لائق ہے،
وہ تیرا آقا ہے، وہ تیرا مالک ہے، وہ تیرا دلہا ہے، وہ خداوندوں کا خدا، بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اور جب تو اسے یسو کہتا ہے، یسو تیرے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسو رکھنا، اس کا مطلب وہ تجھے تیرے گناہوں سے نجات دے گا۔ جی ہاں، یہ یسو کا ایک مطلب ہے، دو اور مطلب ہیں۔ یسو کا پہلا مطلب ہے وہ جو مددگار ہے، وہ جو تالی کبھی کبھی بجا لیا کرے، وہ جو مددگار ہے۔ دوسرا مطلب یسوع کا جو عام نہیں پتا، وہ نجات ہے، نجات۔ He himself is the Savior, the salvation, the helper, the salvation، وہ نجات ہے۔ اور جب وہ زکائی کے گھر میں گیا تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ اور اس کا مطلب ہے وہ گناہ سے، وہ ابلیس سے، وہ بیماری سے، وہ خدا کے قہر سے نجات دیتا ہے۔ گناہ سے، ابلیس سے اور بیماری سے اور خدا کے قہر سے نجات دیتا ہے۔ There are 4 aspects. He would save you from sin, from Satan, from sickness. 3S: sin, Satan, sickness, and eternal punishment, the wrath of God. That's what the Savior would do when you invite Him into your life. جب آپ نجات دینے والے کو، جو نجات ہے، زندگی میں دعوت دیتے ہو، یہ ہے خداوند یسوع مسیح جو کہتا ہے اپنی جماعت سے، کلیسیا سے، اور آج بھی تم روح القدس نازل ہوگا، اور وہ ہو چکا ہوا ہے۔ اب ہم کو یہ گیت گانے کی ضرورت نہیں، اترا، وہ پہلے ہی آ چکا ہے۔ سو کون گواہی کے لیے بلاتا اور بھیجتا ہے؟ خداوند یہوہ رب یسوع مسیح گواہی کے لیے۔ اب مسیح جب اس کو کہا جاتا ہے، یہ اس کا ٹائٹل ہے، اور اس میں اس کے 3 عہدے پائے جاتے ہیں۔ پہلا، he is greater than the teachers, rabbi، ان سے وہ بڑا ہے۔ پلیز نوٹ کریں، جب مسیح تو اسے کہتا ہے مسیح، اے مسیح خداوند، تو وہ نبیوں سے بڑا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی خدا سے تعلیم پاتے اور دیتے تھے۔ نبی کہتے تھے، خداوند فرماتا ہے، یسوع کہتا ہے، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ وہ خود کلمہ ہے اور وہ خود تعلیم دیتا ہے، کسی کا محتاج نہیں۔ نبی تو خدا سے تعلیم لیتے تھے۔ خداوند فرماتا ہے اور یسوع کہتا ہے، میں کہتا ہوں۔ پھر اس نے کیا کیا؟ موسیٰ کی معرفت دی گئی شریعت کو ریکٹیفائی کیا۔ واو! اس کا کیا مطلب ہے؟ اس شریعت کو اور گہرائی اور وسعت بخشی۔ اگلوں سے کہا گیا تھا، تم سن چکے ہو زنا نہ کرنا، میں تم سے کہتا ہوں، جس کسی نے کسی عورت کو بری نگاہ سے دیکھا، وہ اس کے ساتھ۔ اس کا مطلب ہے مردوں کو آنکھوں پر پردہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ میں بھی انہی میں شامل ہوں۔ ہم بیویوں کو پردہ کراتے ہیں، بیویوں پردہ۔ یسوع کہتا ہے مردوں پردہ۔ جی ہاں، وہ نبیوں سے بڑا ہے۔ اس نے موسیٰ کی معرفت شریعت کو آنکھ کے بدلے آنکھ تم سن چکے ہو کہا گیا تھا۔ میں کہتا ہوں دشمن کا مقابلہ نہ کرنا۔ اگر کوئی تیری ایک گال پہ تماچا مارے، دوسرا بھی اس کی۔ تو یسوع مسیح پہلا رتبہ نبیوں سے بڑا عہدہ، دوسرا عہدہ سردار کاہنوں سے افضل ہے۔
سردار کاہن برے کا لہو لے کے ہیکل میں سال میں ایک بار جاتا، وہ اپنا لہو لے کے باپ کے پاس گیا ہے، اس کا نام مبارک ہو۔ سردار کاہنوں سے افضل اپنا لہو لے کر، اور تیسرا جب مسیح کو مسیح تو کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اور مہربانی سے یاد رکھنا، ایک تو وہ روحانی طور پہ بادشاہ ہے، تیرے دل پر بادشاہت کرنے آیا۔ جب اسے بادشاہ بنانا چاہتے تھے، اس نے کہا میری بادشاہت زمینی نہیں، وہ دل پہ بادشاہت کرنے آیا، اور اب جیت اٹھنے کے بعد وہ دنیا کے بادشاہوں پر بادشاہ ہے، سیاسی طور پر بھی حکمران، روحانی طور پر بھی حکمران۔ یہ مسیح کا تیسرا عہدہ ہے۔ یہ کہتا ہے تم میرے گواہ ہوگے۔ اسی بات کو سمجھنے جو کہی گئی ہے اب تک، تو کیا کچھ ہم نے نہیں سیکھا؟ ایمان کی گہرائیاں، اپنے عقیدے کی گہرائیاں۔ خداوند یسوع مسیح، اے میرے خداوند، اے میرے خدا، وہ کلیسا کو کہتا ہے کہ تم میرے گواہ ہو۔ میں جو کچھ ہوں، میں جو کچھ کرتا ہوں، تمہارے لیے جو کچھ کیا، جاؤ جا کر ساری دنیا میں منادی کرو۔ آمین۔ میں آمین کہوں گا اور آپ نے سم آمین کہنا ہے۔ آمین، اس کا مطلب ہزاروں بار آمین۔ جی ہاں، گواہی دینے کی ذمہ داری کس کو دی گئی تھی؟ 120 کی جماعت، شاگردوں کی جماعت، کلیسیا، کس کو گواہی دینے کی ذمہ داری دی گئی تھی؟ وہ جو اس کے پیروکار تھے، وہ جن کو جی اٹھنے کے بعد اس نے رسول، نبی، مبشر، چرواہے، استاد ہونے کا درجہ دیا، ان کو گواہی کے لیے بلاتا ہے۔ ہاں، گواہی دینے کی ذمہ داری کس کس کی ہے کہ وہ کون ہے، وہ کیا کرتا ہے، میرے لیے کیا کیا ہے؟ یہ ذمہ داری ہر ایک ایماندار کی ہے، ہر ایک ایماندار کی ہے، جس کے بارے مقدس پطرس کہتا ہے تم ایک بار گزیدہ نسل، شاہی کاہنوں کا غلط ہے۔ یہ میں نے بڑی دفعہ اینتھنی بھائی کو کہا مہربانی کر جان تو پہلے ترجمہ ٹھیک کر جا۔ فرقہ بدعتی تعلیم دینے والے کا ہوتا ہے، غلط انجیل کے خلاف تعلیم اسے فرقہ کہا جاتا ہے۔ آپ انگریزی ٹرانسلیشن پڑھے صاحب، وہاں پر لکھا ہے priesthood of all priesthood, the congregation of all priesthood، شاہی کاہنوں کی جماعت۔ کاہن کون ہے؟ خدا اور کلیسیا کا درمیانی آپ ہیں، آپ ہیں۔ شاہی کاہن کا کام ہے، کاہن کا کام ہے کہ وہ خدا کو جانے، لوگوں کو جانے، خدا کی باتیں لوگوں کو بتائے، جیسے میں جرات کر رہا ہوں، اور لوگوں کی باتیں خدا کو بتائے۔ یہ کاہن کی ذمہ داری ہے، لیکن آپ کاہن نہیں ہیں، آپ شاہی کاہن ہیں۔ بادشاہوں کے بادشاہ نے آپ کو مقرر کیا ہے، آپ کا کام ہے گواہی دینا۔ شاہی کاہنوں کا فرقہ نہیں ہے آپ شاہی کاہنوں کی جماعت ہیں، the congregation of royal priesthood۔ اور آپ چرواہے ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں، اس لیے آپ نے یہ بیڑا اٹھانا ہے، ذمہ داری۔ ہم نے گواہی دینی ہے، اور جب گواہی دی جاتی ہے، اور یہ عدالتی فعل ہے عام طور پر، تو اس وقت ایک وکیل کیا جاتا ہے، اور پھر وکیل جا کے میجسٹر تو جج کے آگے پیش کرتا ہے، جناب اس مقدمے کے لیے میں گواہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اور جب آپ نے گواہی دینی ہے دنیا میں جا کر، اور یسوع جب اپنے لوگوں کو کہہ رہا ہے تم گواہ ہوگے، لیکن گواہ ٹھہرانے سے پہلے ایک بہت بڑی بخشش کے جاری کرنے کا ذکر کرتا ہے۔ کیا؟ روح القدس تم پر نازل ہوگا، روح القدس تم پر نازل ہوگا، اور تم کیا ہوگے؟ میرے گواہ ہوگے۔ ایک منٹ کے لیے روح القدس کو دیکھیے۔
وہ خداوند ہے، وہ خدا ہے، جی نہیں جو پھوکے ماری جاتی ہیں، وہ چاقو پکڑائے جاتے ہیں آج کل اور بندے نکل رہے ہیں. یہ کیا تماشے بنے ہوئے ہیں؟ یہ ایک مطلب ادبی طور پہ ہے، روحانی معنی کیا ہے؟ پیراکلیٹوس، وہ تمہارا مددگار ہوگا، وہ تمہارا وکیل ہوگا، جو دنیا میں گواہی کے وقت استعمال تمہارے کام آئے گا، اور باپ کے سامنے بھی وہ تمہاری وکالت کرے گا، وہ تمہاری شفاعت کرے گا، وہ تمہاری شفاعت کرے گا. اور ایک اس سے بھی بڑھ کے یسوع نے کام کیا. 14ویں باب میں یوحنا رسول کی معرفت انجیل یسوع نے فرمایا کہ میں باپ سے درخواست کروں گا. انگریزی ٹرانسلیشن میں لکھا ہے I will ask my father. اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں درخواست کروں گا، اس کا مطلب ہے having the same status، ایک ہی عہدے اور ایک ہی رتبے پہ ہو کر میں باپ سے کہوں گا. پھر کمزور ہے اردو ٹرانسلیشن. ڈاکٹر لیاقت کو بھی میں نے کہا جو چیئرمین ہے، میں باپ سے ایک ہی عہدے پر ہو کر کہوں گا. کیا کہوں گا؟ میں باپ سے درخواست کروں گا وہ تم کو دوسرا مددگار بخشے. اب یہاں پر الوس پیراکلیٹوس ہے، دوسری نہیں، یا ایک اور فرق چیز نہیں. الوس پیراکلیٹوس کا مطلب جو وکیل کے طور پہ آئے گا، اس کا مطلب ہے جو میں نے ٹیچ کیا وہ ٹیچ کرے گا، جو میں نے کام کیا وہ کام کرے گا تمہارے ساتھ رہ کے. جو میں نے تعلیم دی وہ تعلیم تمہارے لبوں کو استعمال کر کے دے گا، اور وہ کام تمہارے وسیلے تمہارے لیے کرے گا، لوگوں میں کرے گا جو کام میں نے کیے ہیں. یہ ہے دوسرے مددگار کا مطلب. میں باپ سے درخواست کروں گا اور وہ تم کو دوسرا مددگار بخشے گا، تمہارے ساتھ رہ کر تم کو تعلیم دے گا، تمہارے وسیلے تعلیم دے گا. اور کیا کرے گا؟ وہ جو کام میں نے کیے وہی کام کرے گا. اندھوں کو آنکھیں، لنگڑوں کو ٹانگیں، مردوں میں دم پھونکنے کی طاقت، بیماروں کو شفا. منادی کے لیے آپ اور میں اور اس وقت کی کلیسیا اکیلے نہیں چھوڑے گئے تھے. میں یتیم نہ چھوڑوں گا، بلکہ منادی کے لیے روح القدس کے بخشے جانے وکالت جو تمہارے ساتھ رہ کر تمہاری شفاعت کرے گا، مدد کرے گا. اور گواہی کے وقت جب تم گواہی دو گے، جو تعلیم میں نے دی وہ تمہارے وسیلے دے گا، جو کام میں نے کیے وہ تمہارے وسیلے سر انجام دے گا. گواہی انہیں کن کو دینا تھی؟ بہت ٹف فیلڈ تھا. پہلی بار مذہبی رہنماؤں کو، جن کو یسوع نے کہا اے اندھے راہ دکھانے والوں، اے سفیدی پھیری قبروں. اگر میں جوبہ پہنتا ہوں، ہاں میں کینن ہوں، میرا ہوڈ ان کے ہوڈ سے فرق، یہ سٹول فرق ہے میرا، لیکن اگر میں دل کا کینن نہیں تو میں بدرو، کسی بھی بدرو سے بدتر ہوں. مذہبی رہنما اگر دل مسیح کے لیے نہیں ہے تو کسی بھی بری روح سے برا ہے. ان کو منادی کرنا تھی، اندھے راہ دکھانے والوں کو. اور آج بھی ہمیں ایسوں کو منادی کرنا درکار ہے جو مذہبی طور پر بڑے بڑے چوگے پہنتے ہیں لیکن دل مسیح کے نہیں، یا جو دعوے کرتے ہیں سینئر پاسٹر، اور پاسٹر کا سپیلنگ ہی نہیں آتا، پیسٹر لکھتے ہیں. ان کو جو کچھ بھی نہیں تو کیا کچھ نہیں بن گئے. ہاں
हर कोई डॉक्टर लिख रहा है अपने नाम के साथ, और डॉक्टर क्रिस्टी साहब के साथ हम बैठे चाय पी रहे थे, और मैंने कहा डॉक्टर साहब ये डॉक्टर लफ्ज की रूट क्या है? कहने लगे बताएं आप कैनन हो। मैंने कहा इसकी रूट जॉक्को है, JOCCO। कहते इसीलिए फिर जो डॉक्टर लिखता है वो डाकू है, जॉक्को जॉक्को डाकू। हर कोई पादरी ना डाकू डॉक्टर तो की बन गए। इनके सामने जाकर मनादी करना मकसूद थी। और फिर फकीर, फरीसी, सदूकी, फरीसी लिबरल्स थे। लिबरल्स, मेरे पास वक्त की किल्लत है। फरीसी कौन थे? लिबरल्स, जिन्होंने शरीयत के मुकाबले में उस वक्त जुबानी कलामी तालमूद जो बाद में बना, 52 किस्म की किस्में थी औरतों को। अगर औरत खराटे मार रही है रात को तो तू डिस्टर्ब होता है। अगर भू मुंह में से आती है, खराटे मारती है तलाक, भू आती है तलाक, हांडी साड़ी है तलाक, तेरी मर्जी का सेंट नहीं लगाया तलाक, तेरी मर्जी का जूड़े में फूल नहीं लगाया तलाक, दुपट्टे तो बगैर बाहर निकल के किसी ना गल कर लिए तलाक। इस किस्म की 52 किस्में फरीसियों ने बना रखी थी, लिबरल्स। और आज इनको मॉडर्निस्ट कहा जाता है। इनको मनादी करना थी। और सदूकियों को जो कयामत पर यकीन नहीं रखते, फरिश्तों पर ईमान नहीं रखता, उनको जाके जिंदा मसीह की मनादी करनी थी कि वो मसलूब हुआ, दफन हुआ और जी उठा है। और वो बिल्कुल यकीन नहीं रखते थे कि को मर के जिंदा भी होता है। किस कदर सख्त फील्ड था। और आज भी खेत इस कदर आसान नहीं है। अपनों में मनादी करना भी जो बड़े बड़े नाम लेके फिर रहे हैं, बाहर वालों के दरमियान मनादी करना इस कदर आसान नहीं, ना तो था ना आसान है। लेकिन उन्होंने मनादी की। आमीन। काश के आज भी कलीसिया यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक वो कलाम को लेकर गए। और सामरी कौन थे? 5 बुतों की पूजा भी करते थे और हैकल में इबादत भी करते थे। 5 बुतों की पूजा और इबादत। 5 किताबें तौरात की मानते थे, बस बाकी नहीं। बाकी कहते थे ये मुकाशफा नहीं है। उनको भी मनादी करना थी। अब मनादी का लुबे लबाब क्या था? आखिरी बात, What was the content of the preaching? Context बहुत सख्त। किन में मनादी करना थी? इतना आसान नहीं था। फिर यूनानियों में, बुत परस्तों में मनादी करना थी। फिर रोमियों में मनादी करना थी, जो अपने शहनशाह को खुदा कहते थे, उनमें मनादी करना थी। कुर्नेलियस जैसे लोग जो अपने शहनशाह की पूजा करते थे, उनमें भी मनादी करना थी। जो बुतों की पूजा करते थे, जैसे सामरी, जैसे यूनानी, उनमें भी मनादी करना थी। ये यीशु का हुक्म था। और आज कलीसिया के लिए हुक्म है, सारी दुनिया में, सारी खलक के सामने मनादी करो। और मैं बड़ी फरोतनी में मैं कहता हूँ, अमेरिका में मैंने सिखों के सामने भी मनादी की है, पाकिस्तान में हिंदुओं में भी मनादी की है, और गैर अक़वाम में भी मनादी की है। गैर अक़वाम में से PhD लोग आगे बैठे होते हैं। आप समझ रहे हैं कौन है गैर अक़वाम? PhD के स्टूडेंट्स बैठे, PhD के प्रोफेसर्स बैठे, वकील बैठे, और उनके साथ बहस भी होती रही है। और मैं शुक्र करता हूँ कि वो सब इत्मीनान से वापस जाते रहे हैं। आप भी उठे। हर एक ईमानदार को बुलाता है यीशु, लेकिन क्या कहना है जाके? What is the content of the preaching? लुबे लुबाब मनादी क्या है?
ایک پہلی بات جو منادی کرنا ہے وہ یہ ہے کہ رسول یسوع مسیح نے جو کچھ زمینی خدمت میں کیا تھا اس کی منادی کر رہے تھے. اس کے تجسم کی بھی منادی کر رہے تھے کہ وہ آسمانوں کو چھوڑ کر، پروٹوکول کو چھوڑ کر، شان کو چھوڑ کر، نور کو چھوڑ کر زمین پر آیا ہے، اور کس طرح چرنی میں رہا اور سر دھرنے کی جگہ بھی نہ تھی. وہ منادی کرتے تھے یسوع کی زمینی خدمت کی. کہاں لکھا ہے؟ اعمال کی کتاب کے 38ویں آیت، چیپٹر 10 verse 38 verse 39. یہاں لکھا ہے خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسح کیا. وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھوں، ابلیس نہیں کہنا، ابلیس کے ہاتھوں ظلم اٹھاتے تھے، شفا. اس کا مطلب کیا ہے؟ ریسٹوریشن، ریہیبلیٹیشن، اجڑے ہوئے کو بحال کر دینا. جیسے سیلاب زدگان اجڑ گئے ہیں، اجڑی ہوئی زندگیوں کو وہ شفا دیتا پھرا، ریہیب کرتا تھا، ریسٹور کرتا تھا. اور کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا اور ہم سب اس کے گواہ ہیں. زمینی خدمت کیسے کیسے وہ راہ کیا، کیا کچھ اس نے کیا، کتنے بڑے بڑے کام اس نے زمین پر رہ کر لوگوں کے درمیان کیے. اور جب وہ محصول لینے والے لاوی کے پاس گیا تو پھر اس نے اسے کہا اپنا سب کچھ چھوڑ کر میرے پیچھے ہو لے، اور وہ میرے پیچھے ہو لے، فالو می. اور وہ سب کچھ چھوڑ کر یسوع کے پیچھے ہو لیا. اور وہ محصول لینے والا ڈاکو سمجھا جاتا تھا. 8 باتیں تھیں یہودیوں میں کہ ان کے ساتھ، ان کو بیٹیاں نہیں دینی، ان کے ساتھ سفر نہیں کرنا، ان کو یہ وغیرہ وغیرہ، بالکل کسی طرح کا تعلق نہیں. ان کو مہمان نہیں بنانا، ان کے مہمان نہیں بننا محصول لینے والوں کے. اور بھی باتیں ہیں جو یہودی کہتے تھے یہ بھی نہیں کرنا، یہ بھی نہیں کرنا، یہ بھی نہیں کرنا. اور they are the people of the land and we are people of heaven. یہ اتھے مر کھپ جان گے کہ اسی اسمانہ تے جان گے. یہ محصول لینے والے کو سمجھا جاتا تھا. اور جب یسوع کہتا کہ ایک گناہگار کے توبہ کرنے کے بعد آسمان پر فرشتے خوشی مناتے ہیں، تو محصول لینے والے اور یہودی بھی اور فریسی بھی تھے اور اندروں غصے چھپا رہے سن. اس لیے یسوع کیا کر رہا تھا؟ کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا. چرچ بھرے پڑے ہیں ان لوگوں سے جو کھو چکے ہوئے ہیں. کھوئے ہوئے کا مطلب کیا ہے؟ دوز ہو آر ڈسپلیسڈ، وہ جو اپنے مقام سے ہٹ گئے ہیں. تیری میری جگہ کیا ہے؟ یسوع کے قدم. تیرا میرا مقام کیا ہے؟ یسوع کی حضوری میں رہنا. اور یسوع ان کو اپنی باپ کی حضوری میں لے کر آیا. اور تیرا کام یہ ہے کہ جا اور وہ جو کھو گئے ہیں، وہ جو خدا کی حضوری مسلم بیٹے کی طرح باپ کے گھر سے دور چلے گئے، ان کو واپس لے کر آ. یسوع یہ کر رہا تھا اور یہ منادی کر رہے تھے یسوع کی زمینی خدمت کی. پھر نمبر 2، یسوع کے مصلوب ہونے کی منادی کر رہے تھے. مہربانی سے یاد رکھیں، مسیح مصلوب آج بھی جن کے ساتھ ہم بیٹھ کر کئی دفعہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی دوسرے مذہب والوں کے ساتھ بیٹھنا ہے، وہ کہتے ہیں مسیح اولاً تو مصلوب ہوا ہی نہیں ہے، ثانیاً کسی شاگرد کو جو ہم شکل تھا صلیب پہ چڑھایا گیا ہے. ایسوں میں منادی کرنا ہے جو مانتے ہی نہیں ہیں کہ وہ مصلوب ہوا ہے. مسیح مصلوب کا پیغام لے کے جانا ہے. کیوں؟
क्योंकि वो मेरे लिए मेरी जगह सलीब पर चढ़ा है। वो दुनिया के बदकारों और रिंद, दुनिया का मतलब शरारत की दुनिया है, दुनिया का मतलब शरीरों की दुनिया है। ये लफ्ज दुनिया का मतलब है, वो दुनिया के लिए, शरीरों के लिए सलीब पर चढ़ा। वो शरारत की दुनिया के लिए सलीब पर चढ़ा। ये पैगाम लेके जाना है कि वो शरीरों के लिए सलीब पर चढ़ा है। उनकी जगह उनके लिए उसने इफ्जाना अपना लहू दे दिया है, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये पैगाम लेकर शरीरों के पास जाना है। वो किसी भी मजहब का हो सकता है। Those who are displaced, जो खो गए हैं, खुदा के मकाम से हट गए हैं, उसके हुजूरी से, इसका मसीह ने जो काम किए, ये मनादी करनी है। और उन कामों में मसलूबियत एक बड़ा काम है। उसके मसलूब होने से गुनाह का असर जाता रहा, तेरे अंदर गुनाह दौड़ रहा है। उसके मसलूब होने से मेरे गुनाहों को उसने धो डाला है। उसके मसलूब होने से मैं जो पुराना आदम था, नया आदम बन गया हूं। ये मसलूबियत की बरकतें हैं। गुनाह और गुनाहों का इलाज, ये दो फर्क चीजें हैं। गुनाह वो है जो तुखम के जरिए आदम से हमारे अंदर लहू में दौड़ रहा है, ये गुनाह है जिसे मौरूसी गुनाह कहा जाता है, एक्चुअल सिन। ये हमसे गुनाह करवाता है, ये जोर मारता है अंदर से, और फिर हम गुनाह करते हैं। दोनों का इलाज सलीब पर हुआ। और मेरे अंदर जो पुराना आदम है वो गुनाह कराता है, उसका इलाज सलीब पर हुआ। ये जाके बताना है, ए शरीरों सुनो, ए दुनिया के लोगों। और इसके लिए दिलेरी दरकार है, और लिखा है वो तुमको कुव्वत बख्शेगा। ये मिठियां मिठियां गोलियां नहीं देनियां। जो सच है वो सच कहना है। इसलिए वो जो मसलूब हुआ उसकी मुनादी करना है कि तेरे लिए, तेरी खातिर मसलूब हो गया, ताकि तेरे में गुनाह मिटाए जाएं और तू फिरदौस में दाखिल हो सके। फिर जिंदा मसीह की गवाही देना है। और सदूकी नहीं मानते थे, उनको भी वो मुनादी उनके बीच में कर रहे थे। और आज भी सारी कब्रों में सारे मजहबों के जितने राहब और जितने रहनुमा हैं, बानी, सारे मजहबों के बानी कब्रों के नीचे हैं। तेरा यीशु झूठा है, कब्र खाली है, ईमान जिंदा है। ईमान जिंदा है, क्योंकि जिस पर ईमान है वो जिंदा है। हालेलुया। इसलिए जिंदा मसीह की गवाही दें। कलीसिया जिंदा मसीह की गवाही दे रही थी। सारी कब्रें मुर्दों समेत बंद हैं स्वाय मसीह की कब्र के। वो आज भी उसके जीवने का जिंदा सबूत है। मैं अक्सर कहता हूं, खाली सलीब और खाली कब्र, दीज आर द टू ग्रेट पिलर्स ऑफ क्रिश्चियनिटी। इन पर मसीहत खड़ी है। खाली सलीब, खाली कब्र, इन पर मसीहत खड़ी है। आमीन। इसकी गवाही देना है। ये है मुनादी। किसी ने किसी जगह, किसी बानी ने जान नहीं दी स्वाय तेरे यीशु के। और कोई मर के जी नहीं उठा, उसने जिंदा ईमान तुझको दिया है। वो जब भी तू बुलाती है वो तेरे साथ और तेरे दिल में हो लेता है और रहता है। और वो आसमानों पे सऊद करके
बाप की दाहिनी तरफ बैठा है। और मुकाशवा 5वें बाब में लिखा है कि वो ज़बा किया हुआ बर्रा खड़ा है। बड़ी अजीब बात है। एक तो वो ज़बा किया हुआ है। कभी आप जिस भी बर्रे को ज़बा करते हैं ईद पे, वैसे भी कसाई हमारे बुचर बर्रे को ज़बा करते हैं, वो खड़ा हो सकता है? कलाम पाक में लिखा है यीशु ज़बा किया हुआ बर्रा खड़ा है। इसमें कौन सी दो सच्चाइयां हैं? मसीह की मसलूबियत, मसीह की कयामत। मसीह की बोलेंगे, मसीह की मसलूबियत, मसीह की हाँ, और कयामत। ज़बा किया हुआ बर्रा लिखा है, खड़ा है बाप की हुजूरी में, और वो बाप के दाहिने बैठा है और दिलों पर हुक्मरानी करने के लिए तैयार रहता है। और दुनिया के सारे हुक्मरानों पर ही इज द रूलर ओवर द किंग्स ऑफ द अर्थ। आमीन, आमीन, आमीन। यही मनाती तूने करनी है और मैंने करनी है। आइए मिलके मसीह है मसलूब, और वो जो जमीन पर आया, वो जो खुदाए मुजस्सम है उसकी, और मसीह मसलूब की, और जिंदा मसीह की, और वो जो आसमानों पर बाप की दाहिनी तरफ तख्त नशीं है, इसकी मनादी करना शुरू करें। खुदा आपको बरकत दे। कलीसिया गवाही देने के लिए बुलाई गई है। जो कुछ बाइबल में लिखा है गवाही दे। जो कुछ तेरे दिल में उसने किया है गवाही देने से कभी ना कतराएं ना बाज नहीं। मेरा लॉर्ड ब्लेस यू ऑल। आमीन। थैंक यू सर। यीशु जी के लिए तालियां बजाएं। हम दुआ के लिए अपने थोड़े को दिखाएं और मैं दरखास्त करता भी है मसलन साहब से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। हम सब खुदा के हजूर अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। ऐ खुदावन हमारे आसमानी बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के नाम में तेरे हजूर झुक कर तेरा शुक्र अदा करते हैं, बिलखसूस तेरे लिखे हुए कलाम के लिए, जिसको हम पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं। और खुदावन तेरा शुक्र हो कि तूने अपने बंदे के वसीला अपने कलाम की समझ जो लोगों को बख्शी है, उसके लिए तेरा शुक्र हो। कि बंदे को और ज़्यादा बरकत दे, और तेरा कलाम जो जिंदा कलाम है, जो तेरा कलाम हम सब की ज़िंदगी को बख्शने वाला है, तेरा शुक्र हो। ऐ खुदावन तू अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। आज के कलाम के वसीला तेरे लोग तुझ में होकर तेरी गवाही का वसीला बने, तेरी गवाही दे सकें, अपने ईमान की गवाही, तेरे बेटे यीशु की गवाही दे सकें। अपने लोगों को बरकत दे। हमारी दुआ को सुन। ये सब कुछ हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम गीत नंबर 344 गाएंगे। 344 खुदावंद अपने लोगों में आया है, पाक रूह का पैरा हंस सुछाया है। गीत नंबर 344 344, और इसी के साथ हम अपने हदिये भी खुदावंद की हुजूरी में पेश करेंगे। Power.
क्षमा को जलाया है, यीशु आया है। खुदावन अपने लोगों में आया है। दुश्मन सारे भागेंगे, हालेलुया। बंधन सारे टूटेंगे, हालेलुया। दुश्मन सारे भागेंगे, बंधन सारे टूटेंगे। उनके उसके साथ क्या यहाँ पर लगाया है, यीशु आया है। उनके उसके साथ क्या यहाँ पर लगाया है, यीशु आया है। अपने लोगों में आया है। उसी पे वो हुआ है, हालेलुया। यही प्यार बरसता है, हालेलुया। उसी पे वो हुआ है, यही प्यार बरसता है। कलवरी की कलवरी पे खून भी बहाया है, यीशु आया है। कलवरी की कलवरी पे खून भी बहाया है, यीशु आया है। खुदावन अपने लोगों में आया है। अपनी जीवन देने को, हालेलुया। अपनी खुशी देने को, हालेलुया। अपनी जीवन देने को, अपनी खुशी देने को, उसने सारे इंसानों को अपने पास बुलाया है, यीशु आया है। उसने सारे इंसानों को अपने पास बुलाया है, यीशु आया है। अपने लोगों में आया है। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और इन हदियात को खुदा की हजूरी में पेश करें। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हम सबको सेहत और तंदुरुस्ती दी और इस काबिल किया कि आज हम अपने कदमों पर चलकर तेरी हजूरी में आ सकें और इकट्ठे एक खानदान होने की हैसियत से तेरे बेटे और बेटियां होते हुए तेरे नाम को जलाल देने के लिए तेरी हम्द और सना कर सकें, तेरे कलाम को सुन सकें और अपने दिलों को तेरी हजूरी में खोल कर अपनी मुनाजात को तेरे सामने रख सकें। हमारा ईमान है खुदावन के तू जिंदा है और हमारी दुआओं को सुनता है। खुदावन इन हदियाजात के लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तेरे लोगों ने तेरी दी हुई बरकत में से तुझे लौटाया है। खुदावन हमारा यहाँ पर आना, तेरे हजूर में झुकना और तेरी हजूरी में तेरी दी हुई बरकत में से तुझे लौटाना तेरे हजूर में मकबूल ठहरे और खुदावन तमाम देने वालों को बड़ी बरकत बख्श दे। हमारी कलीसिया को रूहानी तौर पर और ज़ुल्मी तौर पर बड़ी खुशहाली बख्श दे। बेरोजगारी, मुसीबतें, परेशानियां, फिक्रें, बीमारियां यस्सु के नाम से जाती रहें, ईमान की मजबूती मिले और हमें एक जिंदा कलीसिया और गवाही देने वाली कलीसिया बना। खुदावंद तू हमारे वसीले से यस्सु की गवाही के लिए खुदावंद तू काम कर और हमारी कलीसिया को कौमी सतह पर यस्सु की मुनादी के लिए, मसीह मसलूब और जिंदा मसीह की मुनादी के लिए तैयार कर। हमारे साथ हो खुदावंद, इस हफ्ते को हमारे लिए मुबारक ठहरा, हमारी हिफाजत कर। हमारे बेटे और बेटियां जिन्होंने एग्जाम्स दिए हैं खुदावंद उन्हें कामयाबी बख्श दे। जो अच्छी जॉब्स की तलाश कर रहे हैं उन्हें तेरे फजल के वसीले से अच्छी जॉब्स मिले। तेरा फजल, तेरा रहम तेरे लोगों पर मांगते हैं और फिर से एक दफा खुदावंद हम अपनी कलीसिया में जो बीमार हैं उन्हें तेरी हजूरी में याद करते हैं, तेरी तरफ से उनके लिए शिफा मांगते हैं। भाई अजरा शुजात के लिए भी यस्सु के नाम से मौजज़ा और शिफा मांगते हैं। खुदावंद तू हम में से हर एक के साथ और हमारी हिफाजत कर। जब हम वापस जाते हैं हमें खैरियत से अपने घरों को लेकर जा और खुदावंद फिर से हमें तैयार कर कि आइंदा एतवार तेरी मेज पर आने के लिए खुद को तैयार करते हुए यहाँ पर इकट्ठे हो सके। यस्सु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हम बख्श दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं तू भी हमारे कर्ज में माफ कर। हमें आजमाइश न पड़ने दे
बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होती रहे। आमीन।